है दूर बीनी है कि मैं इंतहाए दूर बीनी है इंतहाए दूर बीनी है पायनवा तवल्लु पसंद वजहुल्ला इंतहाए दूर बीनी है कि मैं इब्तिदा करता हूँ तेरे احمد بے حد ابتدا آہد جد آہد نے احمد ہونا تاریا یہ احمد کتے نہیسی بڑا بتاریا پھر آپ پہ اپنے آپ نو ہونا پہ گیا اس بے حد نو وچ حد دے آونا پہ گیا یا محمد آپ کے جلووں میں وران آئی ہے دیکھنے پر بھی میری آنکھ تمنا آئی ہے یا محمد آپ کے جلووں میں وران آئی ہے دیکھنے پر بھی میری آنکھ تمنائی ہے اے خداوند کریم اور محمد بھی کریم خدا بھی کریم ہے اور اس کا محمد بھی کریم ہے عالمین بھی دو ہی ہیں کریم بھی دو ہی ہیں اے خداوند کریم اور محمد بھی کریم عالمین بھی دو ہیں رب العالمین اور رحمت للعالمین ہے خداوند کریم اور محمد بھی کریم دو کریموں میں گنہگاروں کی پل آئی ہے ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا ارباب نظر کو ارباب نظر کو اہل نظر کو اہل نظر کو کوئی ایسا ایسا کوئی ایسا لا مثل کا فی الدارین کوئی ایسا کوئی ایسا نہ ملے گا انا خاتم النبیین ولا نبی بعدی کوئی ایسا نہ ملے گا بندے تو مل ہی جائیں گے مالا نہ ملے گا تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد ثانی تو بڑی چیز ہے آیا نہ ملے گا دال رہے در در کیا بنتا ہے
دور دور کتا در در جاتا ہے جو کتا نفس کا کتا ایسے کتا بڑی شتیل ہے کسی کا کتا ہونا بڑی چیز ہے جو نفس کا کتا ہے کتا در در جاتا ہے اس در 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 ہوئے ایک در کا ہو رہے اس کبھی نہ در در ہوئے ایک در کا ہو رہے تو پھر در در حرام وقت تبھدا لے کے التجا لیکن ملا نہ منزل مقصود کا پتا یا رسول اللہ آخر تیرے کرم نے تو کریم ہی جو ٹھہرا آخر تیرے کرم نے پکارا ادھر تو آ حاضر ہوا ہوں در پر اور دیتا ہوں یہ صدا محبوب خدا Oh,
يعني فقير پر مجھ کو فخر ہے کیوں بل فقر مني کیونکہ فقير مجھ میں سے ہے یا رسول اللہ میں تو تیرے در کا فقیر ہوں گدائے گدائے شاہ عرب ہوں فقیر راہ نہیں گدائے شاہ عرب ہوں فقیر راہ فقير کے نظروں میں بادشاہ نہیں الاشق نار الاشق نار عشق ایک آگ ہے لیکن جوہرے کو جلا دیتی ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ کے جلا دیتی ہے الاشق نار جوہرے کو ماشاءاللہ يا دل يا دل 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 يا دل عشق احمد سے خالی نہ سمجھو يا دل عشق احمد سے خالی نہ سمجھو جنونی صحیح لا ابالی نہ سمجھو جنونی صحیح لا ابالی نہ سمجھو يا جنونی صحیح لا ابالی نہ سمجھو محمد
Yeah.
Yeah.
حبيب خدا يا حبيب خدا يا نبي مصطفى يا حبيب خدا يا نبي مصطفى يا حبيب خدا يا نبي مصطفى يا حبيب خدا حبيبي سيدي سيدي انت حبيبي سيدي انت حبيبي يا طبيبي قلبي عام داس هو تقصي ويقدر ما طلبي عام داس هو تقصي عام داس هو تقصي ويقدر ما طلبي يا حبيب خدا يا نبي مصطفى يا حبيب خدا يا نبي مصطفى اسمي طاقير من بيضة الفوضية اسمي طاقير من I'm
الله انظر حالنا يا رسول الله انظر نظر فرما انظر حالنا اماري حال فرنظر فرما يا حبيب الله اسمع قالنا الا جديد من كرنام فكره انني في بحر غم مغرق ہم دریائے معصیت میں ڈوب رہے ہیں خزیدی ساحل لنا اشکال لنا ہماری کشتیوں کو کنارے پر لگا دے اب خون قلب کا کھل جائے حسنین کا قبضہ کربل کے پیاسوں کا صدقہ یا رسول اللہ خواجہ مولی الدین چشتی اجمیری سنجیدہ رحمت اللہ فرماتے ہیں شاہ حسن حسین پادشاہ حسن حسین ایک ربائی میں بچپن سے لے کر شہادت تک تمام واقعہ سمو دیئے ہیں شاہ حسن حسین پادشاہ حسن حسین شاہ حسن حسین پادشاہ حسن حسین دین حسن حسین دین پناہ حسن حسین سرداد سرداد دادن دینا سرداد دے دیا
ندا دست در دست یزید حقا که بنا الہ الہ حسین گربل کے پیاسوں کا صدقہ اور معلہ بھی دو ہی ہے کربلا معلہ ہے اور عرش معلہ ہے کربل کے کعبے سے جا ملا ہے تیرا آستہ حسین کعبے سے جا ملا ہے تیرا آستہ حسین اور قرآن بن گئی ہے تیری داستان حسین آواز انبیاء بھی نہ پہنچی وہاں تلک پہنچی ہے تیرے خون کی چیٹے جہاں حسین کربل کے کربلا کی خاک اس احسان کو نہ بھول کربلا کی خاک اس احسان کو نہ بھول کربلا کی خاک جو کربلا کی خاک تو اس احسان کو نہ بھول کون سا احسان تڑپی ہے تجھ پہ لاش جگر گوشہ ہے بطور تڑپی ہے تجھ پہ لاش جگر گوشہ ہے بطور اسلام کے لہو سے تیری پیاس بجھ گئی اور سیراب کر گیا تجھے خون رگ رسول اس طرح سے دیکھ فرمایا سنو بیٹا
يوما ألا أرض الحرم
بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم شعروا بها چھوڑوں گا نہ روضے کی جالی ہے عرض مدینے کے والی کیا کروں گا سرکار جہاں پہنچوں گا سرکار جہاں میں پہنچوں گا لینے کو سہارا سرکار جہاں پہنچوں گا لینے کو سہارا